اللهم بارك لنا في رجب وشعبان. يا الله ہمارے رجب اور شعبان میں برکت دے. وبلغنا رمضان. اور یا اللہ آگے رمضان آ رہا ہے, یا اللہ ہمیں اس تک پہنچا دے. اور 15 شعبان جو بہت مبارک رات ہے, اس میں آپ نے فرمایا اس کا قیام, رات کی تہجد اور دن کا روزہ, یہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں بہت محبوب ہے. شعبان,